आज मैं गुफ्तगू थोड़ी सी करूँगा मियाँ नबी बख्श कालरे वाले, जो पंजाब घराने के एक बहुत अजीम और बहुत नामवर तबला नवाज हुए हैं। उनके जानशीनों में इस वक्त जो हैं वो मुज्तबा हैदर हैं, जो उनके बेटे खलीफा इरशाद अली साहब के नवासे हैं। और खलीफा साहब के कुछ शागिर्दों ने और मुज्तबा हैदर ने मिलकर एक फ़ेसबुक पेज बनाया है और यूट्यूब पे भी एक पेज बनाया है, जिस पेज का नाम उन्होंने अपने बुज़ुर्गों के नाम के हवाले से रखा है, मियाँ नबी बख्श कालरे वाले। तो मेरी खुशकिस्मती है, आज मुझे जो टीम है जो इस पेज को रन कर रही है, उन्होंने मुझे कहा कि आप इज़हार ख़याल करें हमारी काविश के हवाले से और मियाँ नबी बख्श कालरे वाले जो हैं उनकी खिदमत के हवाले से। तो मैं सबसे पहले तो इस टीम को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने बुज़ुर्गों का नाम जो है सोशल मीडिया पे उसको दोबारा से ज़िंदा किया और इस हवाले से वो दिन रात कोशिशें कर रहे हैं। और जितने भी इस घराने के शागिर्द हैं, जिसने इस घराने से फैज़ पाया, उनकी नायाब रिकॉर्डिंग्स को इकट्ठा किया जा रहा है और फेसबुक पे और यूट्यूब पे अपलोड किया जा रहा है, ताकि उनका नाम भी ज़िंदा रहे और नाम के साथ साथ उनका काम और उनका फ़न भी ज़िंदा रहे। तो ये जो टीम है उसमें मुज्तबा हैदर हैं, जो कि इस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, और इनके शागिर्दों में मनोहा फ़ाज़िल हैं, जो बहुत अच्छी तबीयत के इंसान भी हैं। मनोहा ख़ुद और बड़ी फ़नकारों की खिदमत करते हैं, सेवा करते हैं, और इस घराने के शागिर्द हैं और बड़े ही इनके कदरदान हैं। और तीसरे जो नौजवान हैं अज़्म मोहसन, वो भी इस घराने के शागिर्द हैं और उनकी भी काविशें इनके साथ शामिल हैं। तो ये तीनों मिल के नौजवान जो हैं वो इस पेज को चला रहे हैं। मेरी नेक तमन्नाएँ, मेरी दुआएं इनके साथ हैं। मैं अब थोड़ा सा तारीख़ में जाऊंगा कि मेरी इस घराने के साथ एक बहुत पुरानी निस्बत है, एक बहुत पुराना ताल्लुक़ है। वो इस तरह से कि खलीफा इरशाद अली साहब, जो मियाँ नबी बख्श कालरे वाले के फर्जंद थे और ख़ुद बहुत गुनी इंसान थे और बहुत अच्छे तबला नवाज़ थे। रावलपिंडी रेडियो में उन्होंने 32 साल नौकरी की बतौर तबला नवाज़, फिर वो वहाँ से रिटायर हुए। तो मैंने जब रेडियो पे गाना शुरू किया रावलपिंडी रेडियो से 1981 में, तो उस वक्त से लेकर मेरी उनसे दोस्ती शुरू हुई खलीफा इरशाद अली साहब से। मैं नौजवानी के आलम में था उस वक्त, तो उनके साथ एक बड़ा रूहानी ताल्लुक़ कायम हो गया और वो फिर अपने वालिद साहब की बहुत बातें मुझे बताते रहते थे। तो उनसे दोस्ती जो है वो ता दमे मर्ग, उनकी वफ़ात तक, खलीफा साहब की वफ़ात तक कायम रही। अभी भी इस घराने से मेरा उसी तरह ताल्लुक़ है जैसे खलीफा इरशाद अली साहब की ज़िंदगी में था। तो मैं वो खुश नसीब हूँ कि डायरेक्ट जो उनके फ़र्जंद थे, मैं मियाँ नबी बख्श कालरे वाले, उनके साथ मैंने बहुत वक्त गुजारा और उनकी ज़िंदगी के बारे में बहुत सी मालूमात मुझे खलीफा साहब की मार्फत मिलती रहती थी, ज़िक्र होता रहता था, हर मुलाकात में उनका ज़िक्र होता था। उनके अशलोक, उनकी पंजाबी शायरी, जो उन्होंने पुस्तक ताल बर्न, एक कलमी नुस्खा है तबले का, उसमें जो चीज़ें उन्होंने लिखी वो मुझे बाकायदा पढ़ के सुनाते थे। और किताब के बहुत से सफ़े, बहुत सी गतें उनकी बनाई हुई, बहुत से कायदे उनके बनाए हुए। तो कई दफ़ा वो किताब मेरे सामने लेके बैठ जाते थे और फिर मैं उनको ये कहता था कि आप इसको तर्जुमा करें, साथ साथ में मुझे बताते जाएं। तो वो साथ साथ बाकायदा उस किताब को बड़ी रवानी से पढ़ भी लेते थे, उसको समझते भी थे और उसका तर्जुमा भी करते थे। तो उससे बहुत मालूमात में इजाफ़ा होता था। और उनकी किताब और उनके जो उन्होंने अशलोक लिखे, वो सुन के ऐसे अंदाज़ा होता था कि ये सिर्फ़ एक मियाँ नबी बख्श कालरे वाले जो हस्ती हैं, ये तबला नवाज़ नहीं हैं, ये बल्कि एक दरवेश हैं, एक खुदा तरस इंसान भी हैं। और बहुत ही मतलब है जैसे एक सूफ़ी बुज़ुर्ग होता है, वो उनका मुझे एक मकाम नज़र आया फ़न के साथ साथ बतौर इंसान की हैसियत से। और ये
میاں فتح دین جو تھے ان کے یہ شاگرد تھے، اور میاں فتح دین جو ہیں ان کے شاگردوں کی لڑی میں یہ 4 جو ان کے شاگرد ہیں بہت ہی نامور ہوئے، میں ان کا نام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ ایک تو میاں نبی بخش کالرے والے، اور میاں کرم الہی قصور والے، تیسرے میاں میرا بخش گل والیے۔ یہ وہ ہیں جن کے شاگرد استاد فیروز خان نشی والے ہوئے ہیں، بڑے نامی شاگرد میرا بخش گل والیے۔ اور چوتھی جو ہستی ہے وہ ہے میاں طفیل نارو والیے۔ تو یہ جو چاروں احباب ہیں طبلہ نواز، ان چاروں کا بہت نام ہوا پورے ہند میں، خاص طور پہ پنجاب گھرانے کا جو طبلہ تھا، جو اس کا باج تھا، اس کے حوالے سے تو یہ معلومات مجھ تک پہنچی۔ پھر میں نے جب اپنی کتاب سر سنسار لکھنے کا آغاز کیا تو سب سے پہلا نام جو میرے ذہن میں آیا وہ میاں نبی بخش کالرے والے جی کا تھا، کیونکہ ان پر کسی نے آج تک کوئی ایک لائن بھی نہیں لکھی تھی ان کی شخصیت اور ان کے فن پہ۔ تو میں نے پھر خلیفہ صاحب کا باقاعدہ انٹرویو کیا، اور جو معلومات وہ مجھے پہلے بھی بتاتے جاتے تھے تو میں نے پھر لکھنے کا آغاز کیا۔ تو اللہ کا شکر ہوا کہ ایک اچھا مضمون میں لکھ پایا میاں نبی بخش کالرے والے جو ہیں ان کی شخصیت پر۔ تو پھر وہ تقریباً کل 24 شخصیات پہ پھر میں نے کام کیا، اور وہ کتاب سر سنسار کے نام سے شائع ہوئی، اور آج اللہ کا شکر ہے کہ پوری دنیا میں میری اس کتاب کو لوگوں نے بہت پذیرائی بخشی ہے، کیونکہ یہ ایک ریسرچ اورینٹڈ کام تھا۔ یہ ایسے مکھی پہ مکھی مارنے والا کام میں نے نہیں کیا، اور میرا فوکس وہ لوگ تھے، زیادہ وہ لوگ تھے جن پر پہلے کام نہیں ہوا۔ اسی طرح ایک اور راولپنڈی سے تعلق رکھنے والی شخصیت استاد فیروز خان نشی والے، ان پر بھی میں پہلا آدمی ہوں پورے بر صغیر میں جنہوں نے ایک بڑا تحقیقی مضمون لکھا ہے، اور وہ میرا مضمون سر سنسار میں موجود ہے۔ تو بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ میاں صاحب جو ہیں، اب میں ان کی شخصیت پہ آؤں گا۔ میاں نبی بخش کالرے والے جو ہیں ان کی فن شخصیت کی تو میں بات کر چکا کہ وہ درویش اور ولی اللہ تھے، اور خلیفہ صاحب کہتے تھے کہ ان کی دعا میں بڑی تاثیر ہے۔ تو جو لوگ ان سے سیکھے اور جو ان کی دعاؤں میں شامل رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت عروج بخشا۔ اور میاں نبی بخش کالرے والے جو ہیں ان کے مشہور شاگردوں میں چند شاگردوں کے میں نام آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے جو ان کے مشہور شاگرد ہوئے تھے وہ تھے پیراں دتا چپ۔ اس کے بعد پھر استاد کریم بخش پیرنا جو کراچی ریڈیو سے منسلک رہے۔ پھر اس کے بعد ایک نامی شاگرد استاد اللہ دتا بہاری پوری صاحب، یہ بھی کراچی ریڈیو سے منسلک رہے۔ اور پھر آگے جو ان کے شاگردوں کی جو لڑی چلی وہ سلسلہ ابھی تک چل رہا ہے۔ ان میں سے ان کے شاگردوں میں سے جو چند مشہور لوگ ان کے میں نام آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ویسے آپ سب لوگ جانتے ہیں طبلہ بجانے والے استاد کریم بخش پیرنا کے مشہور شاگردوں میں مرید حسین کے آگے جو مشہور شاگرد ہوئے بشیر حسین گوگا۔ اسی طرح استاد کریم بخش پیرنا صاحب کے جو شاگردوں میں استاد بشیر خان کراچی والے بہت نفیس انسان ہیں، طبلہ نواز بھی بہت لاجواب ہیں، بشیر خان، نذیر خان اور داؤد خان کوئٹہ والے، یہ استاد کریم بخش پیرنا صاحب کے شاگردوں میں انہوں نے بہت نام پیدا کیا، اور سنگت میں بھی اور سولو میں بھی۔ اسی طرح استاد جو اللہ دتا بہاری پوری جو ہیں ان کو پری پیکر کا لقب ملا تھا، اور بہت باکمال طبلہ نواز تھے۔ ان کے شاگردوں میں آگے جو ایک بہت مشہور نام آتا ہے بابا اسلم عرف اچھا پہلوان، جو سیالکوٹ میں قیام پذیر رہے، اور استاد اللہ دتا بہاری پوری صاحب کے اور ایک اور شاگرد جنہوں نے ان سے طبلہ سیکھا بر صغیر کے مشہور غزل گائک غلام علی صاحب۔ غلام علی صاحب خود اپنے کئی انٹرویوز میں اس بات کا اقرار کر چکے ہیں کہ وہ استاد اللہ دتا بہاری پوری سے کراچی میں باقاعدہ شاگرد ہوئے اور انہوں نے طبلے کی تعلیم حاصل کی۔ تو یہ ایک مختصر سا میں نے خاکہ آپ کے سامنے پیش کیا کہ میاں نبی بخش کالرے والے اور ان کے جو مشہور جو شاگرد۔ اب آگے بابا اسلم عرف اچھا پہلوان کے بہت سے شاگرد ہیں جو ان سے سیکھے ہیں، بہت ان کی تعداد ہے، اور بابا اسلم اچھا جو ہے ان کے کریڈٹ پہ ایک چیز ہے کہ انہوں نے اس فن کو پھیلایا ہے۔
بڑی فراخ دلی سے جو بھی ان سے سیکھنے کے لیے ان کے پاس پہنچا اس کو انہوں نے بتایا، کسی کو انکار نہیں کیا، اور اس طرح یہ روایت جو ہے آج بھی زندہ ہے۔ اور میاں نبی بخش کالرے والے جو ہے ان کو طبلہ نوازوں نے طبلے کے شاعر کا لقب دیا تھا۔ اب شاعر سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ صرف کوئی شعر کہتے تھے یا شلوک کہتے تھے۔ شاعر، طبلے کے شاعر کا لقب دینے کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ بہت سی اختراعات انہوں نے کی طبلے میں، اور بہت سی گتیں انہوں نے خود بنائیں، بہت سی پرنے بنائیں، بہت سے قاعدے بنائے، بہت اس کو وسعت بخشی، اور وہ ایک مجتہد تھے، اپنی ایک سوچ رکھتے تھے۔ بہت سے شاگرد ہوتے ہیں استادوں کے جو سیکھ کر تو لکیر کے فقیر بنے رہتے ہیں کہ جو استاد سے سیکھا بس ساری زندگی وہی بجایا، لیکن کچھ ہستیاں ایسی ہوتی ہیں جو استاد کے فن کو آگے بڑھاتی ہیں اور اس میں اپنا حصہ بھی ڈالتی ہیں، تو یہ انوویٹرز ہوتے ہیں، ان کا ذہن ہوتا ہے ہر آدمی، یہ انٹلیکچوئلز لوگ ہوتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میاں نبی بخش کالرے والے طبلے کے انٹلیکچوئل تھے، ایک فلسفی تھے اس فن کے، طبلہ نوازی کے فن کے۔ اور وہ ایک اور خوبی ان کی میں بیان کر دوں آپ کی خدمت میں کہ وہ صرف طبلہ نہیں، وہ گانا بھی بہت جانتے تھے، اور کلاسیکی راگداری اور راگوں کی بندشیں انہوں نے بنائیں، راگوں کے بول انہوں نے تصنیف کیے، اور عبد التخلص کرتے تھے۔ جو ان کے استائی انترے انہوں نے جو بنائے ہیں ان میں انہوں نے عبد التخلص کیا ہے۔ تو ملٹی ڈائمینشنل ایک ان کی پرسنالٹی تھی، ان کی شخصیت تھی، اور بر صغیر میں پارٹیشن سے پہلے ان کے بہت شاگرد تھے اور پورے ہند میں جا کے انہوں نے وہ بجایا۔ یہاں میں ایک بات کا ذکر کرنا چاہوں گا، بڑی دلچسپ بات ہے کہ کچھ عرصہ پہلے مجھے کسی نے، میں نام ظاہر نہیں کرنا چاہتا دانستہ، کسی نے یہ اعتراض کیا اور میرے تک یہ بات پہنچی کہ جی میاں نبی بخش کالرے والے جو ہیں وہ تو تھیوری جانتے تھے اور وہ پریکٹیکل تو نہیں جانتے تھے، وہ طبلہ تو نہیں بجاتے تھے۔ کوئی ایسا اعتراض مجھ تک پہنچا، میں اس سے بالکل متفق نہیں، اس بات سے بالکل جس نے یہ اعتراض اٹھایا ہے یہ غلط اعتراض اٹھایا ہے۔ اب میں اس کا لاجیکلی جواب دوں گا، آپ کو منطق سے، دلیل سے اس کا میں جواب دوں گا۔ جس نے اعتراض اٹھایا اس کا ذہن کام نہیں کرتا۔ ایک اتنی بڑی شخصیت جس نے ہزاروں شاگرد پیدا کیے اور جس کے شاگرد ایسے ہوئے کہ جنہوں نے بر صغیر میں بڑی بڑی دور جا کے دنگل بجائے اور کانفرنسوں میں طبلے بجائے، آپ اس کے بارے میں یہ کہیں کہ جی وہ خود تو پریکٹیکل اس کو کچھ نہیں آتا تھا، تو یہ بات ناقابل یقین ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ موسیقی کا کوئی بھی شعبہ ہو وہ ہے ہی عمل سے، اور جو خود عامل نہ ہو سیکھے ہوئے پہ، میرا یہ سوال ہے کہ وہ آگے کیسے اتنے نامی شاگرد پیدا کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا۔ ایک تھیوریٹیشن بڑے شاگرد نہیں پیدا کر سکتا۔ ٹھیک ہے، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو تھیوری کے بڑے ماہر ہوتے ہیں، تھیوریٹیشن ہوتے ہیں، کوئی شک نہیں اس میں، پریکٹیشنر نہیں ہوتے اس کام کے، لیکن میرا یہ انالیسز ہے کہ موسیقی 95% جو ہے یہ پریکٹیکل ہے اور 5% اس میں تھیوری ہے۔ نام اسی کا ہوتا ہے جو پریکٹیشنر ہوتا ہے، دنیا مانتی اسی کو ہے جو پریکٹیشنر ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایک عملی فن ہے، تحریری فن نہیں ہے۔ لیکن تحریر بھی ضروری ہے، اس کو آپ بالکل نفی نہیں کر سکتے، اس کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ فن وہ ہے کہ تھیوری ساتھ ساتھ چلتی ہے اور پریکٹیکل کا حصہ بہت زیادہ ہے، دونوں چیزیں ہیں۔ تو ایک اتنا بڑا فنکار جس نے اتنے بڑے نامی شاگرد پیدا کیے ہوں، یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ہاتھ سے بجانا نہ جانتا ہو اور ہاتھ سے بجا کے شاگردوں کو سکھاتا نہ ہو؟ تو یہ ایک، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اعتراض تھا یہ بالکل غلط تھا، اور اس کا ثبوت جو ہے وہ کیا ہے؟ اس کا ثبوت ان کے نامور شاگردوں نے خود بجا کے بڑے بڑے دنگلوں میں فراہم کیا۔ تو وہ خود بھی بہت اچھے عامل تھے طبلہ نوازی کے فن کے، انہوں نے خود بڑے بڑے دنگلوں میں طبلہ بجایا ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت جو ہے وہ ان کے، یعنی یہ فرسٹ ہینڈ نالج ہے ہمارے پاس۔ ان کے جو فرزند خلیفہ ارشاد علی صاحب،
वो इस चीज़ के गवाह हैं कि उन्होंने अपने वालिद साहब का उरूज का ज़माना भी देखा, और वो भी देखा कि कैसे कैसे उनके नामवर शागिर्द थे, और उनसे बचपन में उन्होंने तालीम भी हासिल की। गो कि वो खलीफा इरशाद अली साहब अपने वालिद से ज़्यादा नहीं सीख सके, उनका इंतकाल हो गया जब उनकी उम्र 16-17 साल या 18 साल की थी खलीफा इरशाद अली साहब की, तो मियाँ नबी बख्श कालरे वाले जो है उनका इंतकाल हो गया। तो यहाँ एक और चीज़ मैं आप लोगों की मालूमात के लिए अर्ज़ करता चलूँ कि फिर बाद में खलीफा इरशाद अली साहब ने उनके शागिर्द करीम बख्श पेरना साहब से तबला सीखा। देखें, जब खलीफा साहब के वालिद फौत हो गए तो हाथ सर पे रखने वाला कोई नहीं था, तो रोज़ी रोटी का कोई वसीला नहीं था। तो उस कस्म पुरसी के आलम में, परेशानी के आलम में खलीफा साहब कोयटा भी गए, जब उस वक्त कोयटा करीम बख्श पेरना साहब होते थे, फिर उनके साथ साथ कराची गए। तो उनका ये कहना था कि क्योंकि मेरे वालिद के नामवर शागिर्द थे, मेरे वालिद का इल्म उनके पास था, तो इतनी मोहब्बत से उन्होंने मेरे वालिद का ही इल्म, वो जो अमानत उनके पास थी, उन्होंने मुझे लौटाई। और उन्होंने मुझे, तो कहते थे कि मैंने वालिद साहब से इतना नहीं सीखा, मैंने अपने वालिद साहब के शागिर्द करीम बख्श पेरना साहब से सीखा है। और उन्होंने मुझे बहुत प्यार और मोहब्बत से अपने पास भी रखा, और जो हमारे घराने की चीज़ें उन्होंने सीखी थी, जो इल्म सीखा था, वो उसी मोहब्बत के साथ उन्होंने हमें लौटाया। तो वहीं से फिर कराची से खलीफा इरशाद अली साहब को 1950 में रेडियो पाकिस्तान रावलपिंडी कायम हुआ, तो यहाँ उनको मुलाजमत मिल गई बतौर तबला नवाज, और फिर आखिरी उम्र तक उन्होंने बहुत इज़्ज़त नफ्स के साथ बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजारी है। तो बातें बहुत सी हैं, वक्त इतना नहीं है, तो मैं जो एक मुख्तसर सा खाका मैंने आपके सामने पेश किया, तो ये पेज, इस आखिर में मैं फिर इस पेज की जो टीम है, जो नौजवान हैं जो इसको रन कर रहे हैं, मेरी दुआएं नेक तमन्नाएं उनके साथ हैं कि इसको उनके फ़न को ज़िंदा रखा जाए, और जो जो उनके शागिर्द हैं, शागिर्दों के शागिर्द हैं, पोता शागिर्द हैं, जो भी मियाँ नबी बख्श कालरे वाले जी की गतें और कायदे और उनके दिए हुए सबक बजा रहे हैं, मकसद क्या है कि वो सब एक मरकज़ पे जमा हो जाएं, एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो जाएं, एक जगह पे इकट्ठे हो जाएं, ताकि आपस में इनकी एक घराना बन जाए। और ये सब क्योंकि एक ही घराने के शागिर्द हैं, तो मेरा आखिर में पैगाम यही है कि इस फ़न को फैलाना भी उनकी ज़िम्मेदारी है, इसकी हिफाजत भी उनकी ज़िम्मेदारी है। और आखिरी बात, यहाँ पे अपनी बात ख़त्म करूँगा कि एक दूसरे से इख्तलाफ आप लोगों ने नहीं रखना। आप सब एक ही घर के शागिर्द हैं, और आपस में आपने जितने शागिर्द हैं, चाहे वो सीनियर हैं और जूनियर शागिर्दों को सीनियर्स का बहुत एहतराम करना चाहिए, अदब करना चाहिए, और जो जूनियर हैं उनको अपने आप को जूनियर का रुतबा ही देना चाहिए। तो प्यार और मोहब्बत से सब मिल के आपस में इस पेज के लिए काम करें, कोशिशें करें। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा।